चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिनिस्टर प्लानिंग एहसन इकबाल साहब और साथ उनका अमला, सेक्रेटरी साहब, इकोनॉमिस्ट दोस्तों, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, बहुत सारी बातें आपने सुन भी ली। लंबी एक यहाँ पे तकरीब हुई है जिसमें पाकिस्तान के जो इस वक्त शदीद ज़रूरियात का तखमीना है वो लगाया गया है। वो सबसे पहले ग्राउंड अप हुआ है, यानी सूबों ने इसमें अपनी मुकम्मल शराकत दारी का एक ना सिर्फ इजहार लेकिन कोऑपरेशन और एक इंटेंट भी ज़ाहिर किया। आज भी सब बोले, मैं समझती हूँ बहुत अहम बात है। सब ने कंग्रेचुलेट किया, मुबारकबादी पेश की और शुक्रिया अदा किया फेडरल गवर्नमेंट का, सारे सूबों ने फेडरल गवर्नमेंट का, कि वो इस एक्सरसाइज में उनको किसी को पीछे नहीं छोड़ा। ठीक है, लीव नो वन बिहाइंड तो यूएन का स्लोगन है, लेकिन हमारा भी यही है इस वक्त। तो बिल्डिंग बैक बेटर की जी एक्सरसाइज में आप सब देख रहे हैं कितना बड़ा गैप है जी हमारे वसाइल और ज़रूरियात का, जो इतना बड़ा अंबार है और जो रोज़ नई एक ट्रेजडी और मुसीबत ग्राउंड पे लोगों के लिए बनती चली जाती है। इस वक्त इस्लामाबाद तो महफूज रहा इस पूरे रेले से और इस पूरे सैलाब से, लेकिन बाकी जो मुल्क है उस पर असरात दूररस होंगे। अभी भी जो हो रहे हैं वो तो है ही हैं, और सिंध एंड बलूचिस्तान सबसे ज़्यादा इसमें मुतासिर हुए हैं। 33 मिलियन लोग शुरू में मुतासिर आइडेंटिफाई हुए। ये तयशुदा बात है कि 33 मिलियन लोग एक साथ, कोई मुल्क अकेला ना रीसेटल कर सकता है, ना हर चीज़ मैनेज कर सकता है इस वक्त। तो इसीलिए आपने देखा सबसे लंबी रिलीफ रेस्क्यू एक्सरसाइज चलती रही। अब सूरत हाल जी ये है कि जो बिल्डिंग बैक की बात है और जो लोगों को अपने घरों पे पहुंचाना, उनके पैरों पे खड़ा कराना और उनको आगे जाके उनकी जो भी रोज़गार का ज़रिया माश है उनको उनके लिए वो बहाल करना इस हुकूमत का सबसे बड़ा चैलेंज है। तो पीपल सेंटर्ड अप्रोच है जी। पहले लोगों की सोच है, उनके घर, उनके मवेशी, उनके क्रॉप्स कहाँ से मिलेंगे। बहुत सौ को सिंध में और ख़वातीन और बच्चों पर फोकस है कि उनकी हेल्थ नीड्स जो इस वक्त हैं बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि 70% शुरू में तो 70% बच्चे और औरतें मुतासिर थे पूरे 33 मिलियन के तखमीने में। और इस सिलसिले में देखिए बात यह है कि पीपल सेंटर्ड हैं तो, लेकिन फिर भी जो ज़मीन पे सूरत हाल है वो इतनी ज़्यादा संगीन है, वो इतने रिकॉर्ड्स तोड़ चुकी है ये क्लाइमेट क्राइसिस, कि ये जो भी इस वक्त हुकूमत करे, मैं बावर करना चाहती हूँ बार बार, वो कम होगा। जो भी हम अपना पूरा सरमाया, जोर, वक्त, वसाइल सब कुछ लगा दें, वो एक घराने के लिए कम होगा जो अपने मवेशी खो चुका है, जो अपने खेती बाड़ी खो चुका है, जो अपने घरों के खुदा न खास्ता बाशिंदे या ब्रेड अर्नर खो चुके हैं, जिनके यहाँ बच्चों की अमवात हुई है। तो ये बहुत ही जैसे लुकमा अजल बहुत लोग बने, 1700 से ज़्यादा। तो इस हवाले से हमें ये देखना होगा कि जितना भी सिविल सोसाइटी कर सके, जितना भी आपके तवस्सुत से दूसरे लोग मोबिलाइज हो सकें, वो हमारे लिए बहुत अहमियत का मुतहम्मिल है। आखिरी बात मैं कहूँगी, देखिए क्लाइमेट इंसाफ का एक बहुत बड़ा इस वक्त इशू चल रहा है दुनिया में, जो शर्म अल शेख में अब कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। उसमें प्राइम मिनिस्टर की भी शमूलियत होगी और आला सतह पे भरपूर शमूलियत होगी। इस हवाले से देखिए पाकिस्तान ने ऑलरेडी एक मुकदमा लड़ना शुरू कर दिया है कि हमें माहौलियाती इंसाफ की शदीद तलब है, और इस तलब के पीछे इस मुतालबे से पीछे हम नहीं हटेंगे, क्योंकि हम 1% कार्बन एमिशंस का हिस्सादार हैं। बस हमारा इतना ही कार्बन फुटप्रिंट है जी, 1% भी नहीं। और 80% G20 ममालिक के हैं जिनके पास प्रिपेयर्डनेस भी है, तैयारी भी होती है, वसाइल भी हैं कि वो एक दीवार बना सकें, कि वो एक दिफा खड़ा कर सकें अपने लोगों का, एडेप्टेशन का, दूसरी रेजिलियंस का। तो इंफ्रास्ट्रक्चर मुल्कों के पहिए इक्तिसादी चला के रखता है। इस वक्त इंफ्रास्ट्रक्चर का तो आगे जाके मैं समझती हूँ रेजिलियंस रिकवरी प्लान, जो रिकंस्ट्रक्शन प्लान है ना, उसका तो बहुत बड़ा तखमीना बनना है, वो इसके ऊपर आएगा जी।
تو آپ بتائیے کہ یہ وسائل کدھر سے موبلائز ہوں گے؟ ادھر یہاں یہ مانگ ہو رہی ہے کہ جی ہمیں 40% آخری کوارٹر استعمال کرنے دیں اپنا PSDP کا. یہ کوئی کہنے کی بات بھی نہیں ہونی چاہیے, مطلب اس کی ضرورت بھی نہیں ہونی چاہیے. میں کہہ رہی ہوں جب اتنا بڑا تاریخ کا یہاں پہ تباہ کاری ہوئی ہے, کلائمیٹ ڈیزاسٹر ہوا ہے تاریخ کا بدترین, سارے ممالک میں, کہیں کسی ممالک میں 33 ملین لوگ نہیں امپیکٹ ہوئے, نہیں متاثر ہوئے. تو اس میں یہ کوئی ہماری ایسی انیوژول یا غیر معمولی بات نہیں ہے. دوسرے ممالک میں تو بہت سارے قرضے بھی معاف کیے جاتے ہیں, بہت سارے قرضوں میں ریلیف دیا جاتا ہے. تو ہم اب کشکول لے کے پھریں جو ہمارا حق ہے اس چیز کے لیے, یہ اصل مسئلہ ہے کہ جی ہمیں کہہ دیا جاتا ہے یہ ہیومینیٹیرین اپیل میں چلے جائیں. تو ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ ہم جائیں, کیونکہ 33 ملین لوگ کا کہاں ایک وقت پیر پہ کھڑا کر سکتے ہیں, ان کی اور بھی ضروریات ہیں. لیکن اس صورتحال میں سمپل سی بات ہے جی, انصاف کا مطلب یہ ہے کہ جن ممالک نے یہ گرمائش کی صورتحال کریٹ کی ہے, جسے گلوبل وارمنگ کہتے ہیں, جو ایک کسی ملک میں صرف نہیں محدود ہوتا, تو اس حوالے سے جن کے کارخانوں نے مطلب صدیوں کارخانے چلے ہیں, 50 سال 60 سال انہوں نے اپنی ہمارے آب و ہوا کی شکل بدل دی ہے جی. اور اس کی بیسس پہ آپ کا جو موسم ہے, ایکسٹریم موسم, ماحولیات کی بیسس پہ موسم بدلتا ہے, ناٹ دی ادر وے اراؤنڈ. اور اس صورتحال میں یہ جب ہوا ہے, کوئی نہ کوئی تو ذمہ داری لے, اور ذمہ داری کوئی ہمیں مانگ کے دلوانے کی کوشش نہیں چاہیے. تو ہمارا COP27 میں یہی کہنا ہے کہ جی جو ریکوری ہوتی ہے اس کے لیے تو ایک آسانی پیدا کریں, بجائے ریسٹرکشنز کے, بغیر ہمیں بجائے میں لیکچرز دیے آسانی پیدا کریں. ٹھیک ہے, ہم نے بہت خود گھر پہ ریفارمز کرنے ہیں, اس سے کوئی انحراف نہیں ہے, کوئی انکار نہیں کر رہا اور کوئی انحراف نہیں ہے, وہ ہم کریں گے. لیکن اس وقت جب زمین پر ہماری پوری خلقت جو ہے وہ تڑپ رہی ہے اور سردیوں کا موسم آنے والا ہے, تو آپ خود سوچیں کہ یہ کس کا اخلاقی فرض بنتا ہے. ہمارا تو فرض ہے ہی ہے جی, ذمہ داری بھی ہے اور فرض بھی ہے. لیکن آگے جا کے دوسرے ممالک جنہوں نے یہ مسئلہ کھڑا کیا ہے, وہ نہ صرف اپنے وعدے پورے کریں جو 2009 سے کرتے آ رہے ہیں, یہ سسٹم 2009 سے چل رہا ہے جی, یہ وعدے 2009 سے ہوتے جا رہے ہیں اور ہر سال وہ وعدے نہیں پورے کیے جاتے. تو اب اگر شروعات ہی کر دیں تو میں سمجھتی ہوں لاس اینڈ ڈیمیج کا پاکستان کی آلریڈی یہ کامیابی میں رپورٹ کر دوں کہ لاس اینڈ ڈیمیج پہلے کبھی الاؤ نہیں کرتے تھے, بس ڈسکشن میں رکھیں جی, تو وہ پروویژنل ایجنڈا پہ آ گیا ہے. اور اس حوالے سے اب جو ملے نہ ملے, کیونکہ یہ فنڈنگ کانفرنس نہیں ہوتی جی, یہ لانگ ٹرم کلائمیٹ جسٹس, کلائمیٹ ایشوز ایجنڈا پہ کیا رکھنا ہے. اور جو کلائمیٹ فنڈز ہوتے ہیں, میں آپ کے توسط سے یہ کہوں کہ پلاننگ کو بھی پتہ ہے کہ دیکھیے جب کلائمیٹ فنڈز جو مقدس ہوئے ہیں, 100 بلین ہر سال مانگے جاتے ہیں, وہ نہیں مٹیریلائز ہوئے. جو 80 میرے خیال میں 81 بلین تک ہوئے ہیں, 83 کہہ لیں, وہ جو ہیں 2020 میں ہوئے, اس سے پہلے 73. پاکستان کو ٹوٹل کلائمیٹ فائنینسنگ کے زمرے میں 154 ملین ملا ہے جی صرف, کیونکہ اتنی اس پہ قدغن ہوتی ہے گرین کلائمیٹ فائنینسنگ پہ. آپ پہلے اپنا زمین پہ کہیں یہ ہماری ضرورت ہے, یہ جی ہمارا پروجیکٹ ہے, اس کو پروجیکٹائز کریں, پھر وہاں مقابلے میں آئیں, کمپٹیشن میں آئیں, ملٹی لیٹرل پلیٹ فارم پہ دوسرے ممالک سے آپ مقابلہ کریں, آپ کانٹریکٹ جیتیں وہ والا, چاہے وہ 10 ملین کا ہو, جتنا کا. اس کے بعد آپ کو جب تک وہ فنڈز ملتے ہیں 2 سے 3 سال گزر جاتے ہیں. آپ کی جو زمین پہ ضروریات ہیں اب ماحولیات کے حوالے سے تو وہ بدل بھی جاتی ہیں. وہ اب سیلاب آ گیا, اگلے سال ہماری ضرورت دوسری ہوں گی, تب تک آپ ہمیں پروجیکٹ چین میں رکھیں گے جی. تو یہ طریقہ نہیں ہے. گرین فائنینسنگ کا بھی جو ماڈل ہے وہ بالکل ٹوٹا ہوا ہے, وہ اس طرح نہیں چل سکتا. اور وہ نہ کسی مطلب متاثر یا ولنریبل کمیونٹی
کی ضروریات کو ایڈریس کرتا ہے، نہ وہ کسی جو اس وقت ایکویشن ہے نارتھ اینڈ ساؤتھ میں جو ٹرم یوز ہوتا ہے COP 27 کاپس میں، وہ اس بارگن کو نہیں استوار کر پا رہا. تو ان ساری چیزوں کو تبدیل ہونا ہوگا. آپ نے دیکھا ہم یہ بات کر رہے ہیں. اب میں اجازت دیتی ہوں اور آئی ڈونٹ نو آپ کے سوال اگر ہیں تو ہم